बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, तलबा और तालिबात। फ़ारसी का इब्तदाइया नाम की अपनी तीसरी वीडियो की इब्तिदा करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम से और लाखों दुरूद पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आले पाक पर। तो ये मेरी तीसरी वीडियो आपके सामने जो कि मैं पेश करने जा रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि गुज़श्ता दो वीडियोस की तरह आपको ये भी इंतहाई ज़्यादा पसंद आएगी। इंतहाई ज़्यादा मुफीद वीडियो है और ये भी आपके लिए एक स्पेशल गिफ्ट है, गिफ्ट से कम नहीं है। और जैसा कि मैंने पहले भी जिक्र किया कि CSS PMS में जो फ़ारसी रखना चाहते हैं उनके लिए, या जो FA BA MA में फ़ारसी रखना चाहते हैं, वो अगर फ़ारसी को ज़रा सा भी नहीं जानते, तमाम वो हजरात जो कि फ़ारसी को दोस्त रखते हैं, सीखना चाहते हैं और उन्हें अलिफ बे अगर फ़ारसी की नहीं भी आती, तो ये उन सब के लिए इतनी ज़्यादा मुफीद हैं कि 90% से लेके 100% तक उनका कंसेप्ट जो है वो फ़ारसी से मुतल्लिक इंशाल्लाह मेरी ये वीडियोस बिल्कुल क्लियर कर देंगी। इंतहाई ज़्यादा मुफीद साबित होंगी उनके लिए। अगर उन्हें एक सफ़े के मुश्किल अल्फाज और उनके मानी आते हैं तो इन वीडियोस की मदद से इंशाल्लाह वो पूरा सफ़ा बआसानी समझ सकते हैं। तो आइए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन इससे कबल अपनी पिछली दो वीडियोस का खुलासा आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। तमाम तर बहस का खुलासा क्या था जो हमने पिछली दो वीडियोस के अंदर पढ़ा, वो आपके सामने जिक्र करता हूँ। सबसे पहला जो लेक्चर हमने पढ़ा था वो फेल के आखिर में कुछ अल्फाज लगते थे। माजी मुतलक की गर्दान मैंने एक समझाई कि मस्तर का नून काट के उनके आखिर में मीम ये और कुछ भी नहीं, जम जद और नद लगाएंगे। और आपको यह ज़ुबानी याद होना चाहिए कि फेल के आखिर में अगर यम लगे तो उसका माना क्या है, मीम लगाए तो क्या है, ये लगे तो क्या माना है, नद लगा है, ये अच्छी तरह से आपने याद करना है। दूसरी जो हमारी वीडियो थी वो इसम के आखिर में कुछ अल्फाज लगते थे, उनके ग्राफ से मुतल्लिक थी। वो मीम थे और शीन, मान, तान और शान थे। इनमें से भी एक एक का माना आपको बखूबी आना चाहिए। अगर आपसे कहा जाए कि कल्बत, इन कल्ब के आखिर में तेल लगे तो इसका माना क्या है, तो आपको फौरी से बताओ। इसी तरह से हमने हा के बारे में पढ़ा कि ये जानदार और बेजान दोनों के आखिर में लगता है जमा बनाने के लिए, और अलिफ नून सिर्फ जानदार के लिए इस्तेमाल होता है। और ये के बारे में जिक्र किया कि फेल के आखिर में जब आता है तो तू का माना देता है, इसम के आखिर में एक, कोई और, किसी का माना देता है। आज हम तीसरा, ये टोटल 15 हरूफ थे या अल्फाज आप कह लें। अगर आप इन्हें अच्छी तरह से याद कर लेते हैं तो इंतहाई ज़्यादा कंसेप्ट जो है वो फ़ारसी के बारे में इब्तदाई तौर पर आपका क्लियर हो जाता है, जो कि 90 से 100% तक का कंसेप्ट है। और आज हम अपनी तीसरी वीडियो जो पेश करने जा रहे हैं, इसमें चंद अहम अल्फाज और हरूफ हैं और उनके मानी हैं कि जो कि फ़ारसी के अंदर बार बार इस्तेमाल होते हैं। और ये अल्फाज अगर आपने समझे हुए हैं तो एक पेज तकरीबन आपको सारे का सारा फिर समझ आना शुरू हो जाता है। अगर आपने मुश्किल अल्फाज और उनके मानी याद करना, ये एक अलग चीज़ है। उनके मुश्किल अल्फाज के मानी अगर आपको याद हैं तो इन अल्फाज की मदद से और पिछले मेरे दो लेक्चर्स की मदद से आप अपना कंसेप्ट 90 से 100% क्लियर कर सकते हैं। फ़ारसी समझना आपके लिए इंतहाई ज़्यादा आसान हो जाएगी। ये अल्फाज क्या है, आइए इनकी बहस को शुरू करते हैं। तो हमारा सबसे पहला लफ्ज़ है, दाएं तरफ मैंने अल्फाज को दिया और बाएं तरफ उनके मानी बयान कर रहा हूँ जो इंतहाई इम्पॉर्टेंट है। एक लफ्ज़ है ईन। ईन का माना है इस या ये। इन की जैसे अलिफ के नीचे ज़ेर आती है पढ़ने में भी, तो आपने जब तर्जमा करना है तो इसका लफ्ज़ जो है इसके नीचे ज़ेर देंगे, आपको समझ आ जाए कि इसको हम दूसरे लफ्ज़ों में ये कहते हैं, जो हमारे करीब का इशारा होता है, जिसे इंग्लिश में आप दिस कहते हैं। इसके बाद एक लफ्ज़ है आन। आन का तर्जमा बनता है उस, और उस का इशारा होता है दूर की तरफ। हम उसे वो के लफ्ज़ के साथ पुकारते हैं। आन की अलिफ के ऊपर मद है, इसी से आप समझ सकते हैं इसका माना कि अलिफ के ऊपर पेश आएगी। उसका माना है दूर, का माना है दैट, जिसे इंग्लिश में आप कहते हैं। और तीसरा लफ्ज़ है अस्त। इसका माना है। नीस्त इसका माना होता है नहीं है। बूद इसका माना है था। और जो हरूफ सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो कौन से अल्फाज, उनका मानी जिक्र कर रहा हूँ। पहले नंबर पे अज,
یا پھر زے. یہ دونوں ایک ہی لفظ ہیں. بعض جگہ پہ از لکھا ہوتا ہے اور بعض جگہ پہ زے لکھا ہوتا ہے. اس کا معنی ہے سے. اور در جو ہے بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے فارسی میں. یہ لفظ تقریباً ہر پیج پہ آپ کو ملے گا. در کا معنی ہوتا ہے میں. یہ میں کے لیے استعمال ہوتا ہے بہت کم. کبھی کبھار آپ کو در جو ہے وہ دروازے کے معنی میں بھی چونکہ استعمال ہوتا ہے تو اس معنی میں استعمال نظر آئے گا, لیکن زیادہ تر یہ میں کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. اور با کا معنی ہے ساتھ, کے ساتھ, جیسے با قلم یعنی قلم کے ساتھ. اور واو کا معنی ہے اور را جو ہے اس کا معنی کا, کے لیے یہ معنی دیتا ہے یعنی بادشاہی. را شنیدم یعنی میں نے ایک بادشاہ کے بارے میں سنا, تو را کا معنی کے ہوتا ہے. بر کا معنی ہوتا ہے پر یعنی اوپر کا معنی دیتا ہے یہ لفظ بر. نیکسٹ جو الفاظ ہیں دائیں طرف الفاظ اور بائیں طرف ان کے معنی, ان میں زبر کا جو معنی ہے فارسی میں وہ ہے اوپر. زبر ہمیشہ اوپر ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. اسی سے ایک لفظ بنتا ہے زبردست یعنی جس کا ہاتھ اوپر ہو. اور جس کا ہاتھ اوپر ہوتا ہے یعنی دوسرے لفظوں میں یعنی آپ کے گلے کے اوپر کسی کا اگر ہاتھ ہے تو اس کو ہم ظالم کہتے ہیں. زبردست کا معنی ایک یہ بنتا ہے ظالم. تو زبر کا معنی اوپر. زیر کا معنی ہے نیچے. اور اسی سے ایک لفظ بنتا ہے زیر دست جو کہ ہم مظلوم کو کہتے ہیں جو ہاتھ کے نیچے ہوتا ہے. بسی کا معنی ہے بہت زیادہ. یک یا یکی یہ دونوں ایک ہی الفاظ ہیں. یک کا معنی بھی ایک ہے اور یکی کا معنی بھی ایک ہے. باشد اس کا معنی ہے ہو یا ہونا, باشد. اور چے یہ سوال کے لیے استعمال ہوتا ہے جسے انگلش میں آپ کہتے ہیں وٹ, کیا. اور نیکسٹ ہمارے الفاظ معنی میں ایک لفظ ہے بے. بہت زیادہ استعمال ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں عام طور پر اس کا کوئی خاص معنی نہیں ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے انگلش میں دی ہے. عام طور پہ وہی ہیلپنگ کے لیے ایک حرف استعمال ہوتا ہے. تقریباً ہمراہی کا ساتھ کا معنی یہ دے رہا ہوتا ہے. اور دوسرا لفظ ہے بے. پڑھنے میں فرق ہے بے اور بے. بے جو ہے بہتر کے معنی میں, خوب کے معنی میں. بہتر, خوب, اچھا. چو کا معنی ہے جب اور ہم چو کا معنی ہوتا ہے مانند. اور اسی طرح سے ہم چنین, ہم چنان دونوں ایک ہی الفاظ ہیں. ان کا معنی ہے اس کی طرح. اور جملہ اور ہمیں ایک ہی معنی ہے پڑھنے میں جملے, ہمیں. جملے کا معنی ہے تمام, سب, سارے, all in all. اور ہمیں کا معنی بھی ہوتا ہے سب, all, سارے. اور رو یا پھر روئی دونوں طرح سے لکھا جاتا ہے. بعض جگہ رو ہوتا ہے, بعض جگہ روئی کا لفظ آتا ہے. دونوں کا ایک ہی معنی ہے. رو کا معنی ہوتا ہے پر, جیسے کتاب میز پر ہے تو پر کے لیے رو کا لفظ استعمال کرتے ہیں. بر کا لفظ جیسا میں نے پہلے بتایا وہ بھی استعمال ہوتا ہے. تو اس کا معنی بنتا ہے پر, اوپر. بعض جگہ پہ یعنی انتہائی کم یہ رو کا لفظ, روئی کا لفظ جو ہے چہرے کے لیے استعمال ہوتا ہے. نیکسٹ ہمارے الفاظ معنی میں ہے تا کا معنی ہوتا ہے تک یعنی جب تک. اور اگر, اور گر یہ دونوں ایک الفاظ ہیں. اصل میں یہ لفظ کمپلیٹ ہے گر کی پہلے اس نے الف ہٹا دی تو یہ بن گیا. اگر کی الف ہٹائی تو گر بن گیا, اور اگر کی گاف ہٹائی تو یہ ار بن گیا. ار اور گر یہ ان کا معنی ایک ہی ہے اگر. برائی فارسی میں ایک چیز میں بتا دوں کہ بڑی یہ بالکل نہیں ہے. ہمارے ہاں بعض لکھتے ہیں جو کہ غلط ہے. فارسی میں چھوٹی یہ کا استعمال ہوتا ہے اور یہ چھوٹی یہ در واقع زیادہ تر ہماری اردو میں وہی بڑی یہ ہوتی ہے. تو برائی یعنی معنی ہے برائے کے لیے. اور بی چھوٹی یہ, آپ اس کو بڑی یہ کے ساتھ اگر لکھیں تو بے بن جاتا ہے. بے کا معنی ہوتا ہے بغیر یعنی بی غیرت یعنی وہی بے غیرت یعنی جس میں غیرت نام کی کوئی چیز نہ ہو, جو غیرت کے بغیر ہو. اور اسی طرح سے باقی معنی میں. نیکسٹ ہمارے الفاظ معنی میں ہے می زیادہ تر استعمال جو ہوتا ہے یہ فعل سے پہلے ہوتا ہے. اور می جو ہے اس کا معنی رہا, رہی. جیسے انگلش میں ING کا معنی ہوتا ہے یعنی جاری کا معنی
یہ اس چیز کا معنی دیتا ہے. اے یہ وہی اے ہے بڑی اے کے ساتھ اے اللہ، اور آخری ہمارا لفظ آ رہا ہے سر. سر چونکہ اوپر ہوتا ہے تو سر کا معنی اوپر بھی ہے، پر بھی ہے، چوٹی بھی ہے، تو یہ اس کے معنی بنتے ہیں. یہیں پر ہماری یہ اہم ترین 3 ویڈیوز مکمل ہوتی ہیں، جنہیں میں نے فارسی کا ابتدائیہ نام دیا. ابتدائیہ اس لیے کہ میری نظر میں جو فارسی کو بالکل نہیں جانتا، یہ ابتدائی طور پر اس کے لیے ویڈیوز ہیں، یعنی ویری فرسٹ لیکچرز ہیں اس بندے کے لیے جو فارسی کو سمجھنا چاہتا ہے. اور اگر ایک صفحے کے الفاظ معنی آپ پہلے سے یاد کر لیتے ہیں اور یہ 3 ویڈیوز آپ کو اچھی طرح سے سمجھ ہیں، تو میں پورے دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ آپ 90 سے لے کے 100% کے بیچ فارسی کو سمجھنا شروع کر دیں گے. تو دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو. امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیوز آپ کو لازمی پسند آئی ہوں گی. آپ نے ویڈیوز کو لازمی لائک کرنا ہے، لائک کرنا مت بھولیے گا، چونکہ میری نظر میں جو لوگ ویڈیوز کو ایسے بھی موجود ہوتے ہیں 1-2 افراد جو ویڈیو کو ڈس لائک کر دیتے ہیں، تو جو ڈس لائک کرتے ہیں یا لائک نہیں کرتے میری نظر میں دونوں برابر ہیں. تو لہٰذا ویڈیو کو لازمی لائک کیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.